بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई, जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई, जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नजर गई। सर खम लब खमोश थे, आंखें थी अश्क बार, लब खामोश थे, आंखें थी अश्कबार, एक साथ बेदार थी जो के गुजर गई, एक साथ बेदार थी जो के गुजर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, मेरे करीम से गल कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं दुर्बे बहा दिए हैं, कतरा मांगे जो कोई या रसूल अल्लाह तू से दरिया दे दे, बरसी थी इस कदर के नहासा गया उधर, बरसी थी इस कदर के नहासा गया उधर, वो बारिश करम मेरे दामा को भर गई, वो बारिश करम मेरे दामा को भर करम मेरे दावा को भर गई, वही भरते हैं झोलियां सबकी, क्योंकि वो समझते हैं बोलियां सबकी,
میرے محبوب کی بارگاہ میں ہر زبان والے آتے ہیں، عربی زبان والے بھی، انگریزی بولنے والے بھی، فارسی بولنے والے بھی، اردو بولنے والے بھی، غرض ہر زبان والے میرے محبوب کی بارگاہ میں آتے ہیں، حضور سب کی سنتے ہیں، بلکہ حضور اس کی بھی سنتے ہیں جس کو بولنا نہیں آتا، ارے حضور تو گونگے کی بھی سنتے ہیں، جو کہے سکا نہ لب سے ملی وہ مراد بھی، جو کہے سکا نہ لب سے ملی وہ مراد بھی، میرے سکوت پر بھی شاہ کی نظر گئی، میرے سکوت پر بھی شاہ کی نظر گئی، ہاں میرے سکوت پر بھی شاہ کی نظر گئی، میرے سید اعلی حضرت فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں سنو، قضا حق ہے، قضا حق ہے مگر اس شوق کا اللہ والی ہے، جو ان کی راہ میں جائے وہ جان اللہ والی ہے، مر کر بھی نہ مروں گا میں اللہ کی قسم، مر کر بھی نہ مروں گا میں اللہ کی قسم، یہ جان ان کی یاد میں میری اگر گلے، یہ جان ان کے ذکر میں میری اگر گلے، آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئے، جب عاشق خوش ہوتے ہیں ان کو کوئی خوشی ہوتی ہے، محبوب کے عاشق کو جب خوشی ہوتی ہے وہ سمجھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہو نہ ہو آج کچھ میرا ذکر حضور میں ہوا، ارے ہو نہ ہو، ہو نہ ہو آج کچھ میرا ذکر حضور میں ہوا، ورنہ میری طرف خوشی دیکھ کے مسکرائی کیوں، دل بھی شاد شاد طبیعت کے پر بہار، دل بھی ہے شاد شاد طبیعت ہے پر بہار، لگتا ہے آج میری مدینے خبر گئی، لگتا ہے آج میری مدینے خبر گئی، وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، یا
رسول اللہ میرے آقا تیری معراج تو جانے کہاں تک پہنچا میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے ارے جس کا دیدار مومن کی معراج ہے زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے مدینے کی حاضری بڑی سعادت کی بات ہے لیکن طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی ایسا لگے کہ روح بدن سے سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے آواز عبید تیری بپیدان نعت ہی آواز عبید تیری بپیدان نعت ہی عاشقان نبی کے اتر گئے سینوں میں عاشقان نبی کے اتر گئے جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی جب جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی